علی طلاق سے بچنا, جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے کہ فیملی ٹوٹ جاتی ہے, نسل خراب اور برباد ہو جاتی. اس لیے آپ کو ہاتھ جوڑ کے کہتا ہوں, ایک دوسرے کو برداشت کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو معاف کرنا سیکھو, ایک دوسرے کو درگزر کرنا سیکھو. اللہ کے واسطے یہ زبان جو منہ میں ڈالی ہوئی ہے, اس زبان کو قابو کر لو. یہ زبان اگر آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ کا گھر آپ کے ہاتھ میں ہے.